अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वसीम हसन और आप देख रहे हैं फीलिंग टीवी। ख़वातीन हज़रात, आज मैं पाकिस्तान की एक ऐसी बड़ी टैलेंटेड, मल्टी टैलेंटेड, बड़ी पोटेंशियल रखने वाली पाकिस्तान की एक मंजी हुई अदाकारा के बारे में बात करने जा रहा हूं। अदाकारा कुछ इस तरह से है कि उन्होंने जो भी किया कमाल किया और बहुत जल्द पाकिस्तान में इस तरह से सामने आई कि लोग हैरान हो गए, परेशान हो गए। और परेशान तो होना ही था क्योंकि वो एक ऐसी खूबसूरत पर्सनैलिटी है पाकिस्तान की, हमारा फ़ख्र है पाकिस्तान का। लेकिन जिस अंदाज से उन्होंने एंट्री दी, चंद ही सालों में, कुछ अरसा में ऐसी छा गई कि पाकिस्तान क्या, इंटरनेशनल मीडिया भी उनकी ऐसी ऐसी हेडलाइंस बनाता रहा जो आप बेहतर जानते हैं। पाकिस्तानी सियासत की बात इसलिए करना ज़रूरी है, आप हैरान होंगे कि मैं एक फ़नकारा की बात करते करते अचानक सियासत में क्यों आ गया। फ़नकारा वही है जिनका एक डायलॉग बहुत मशहूर हुआ, बल्कि ऐसा हिट हुआ कि हर ज़ुबान ज़द-ए-आम है कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में क्या लंदन में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। अब इसको जैसे मर्जी कह लें, ये ऐसा उनका सुपर हिट डायलॉग है जिसने उनको वैसे ही लोगों में हर दिल अजीज़ बना दिया। आप बिल्कुल समझ गए होंगे कि मैं कौन सी अदाकारा के बारे में बात करना चाह रहा हूँ, क्योंकि वो मेरी भी फेवरेट हैं, सबकी फेवरेट है। वो इतनी खूबसूरत पर्सनैलिटी हैं, उनके अगर टैलेंट को देखा जाए तो बंदा अश कर उठता है, क्योंकि वो मीडिया को एंगेज करना जानती हैं। जी तो नाज़रीन, बात हम सियासत की कर रहे हैं। अगर हम पाकिस्तान के जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, तमाम जो टेलीविज़न चैनल है, सैटेलाइट चैनल पे देखें, प्राइम टाइम में आपको हर वक्त डिफरेंट सियासी पार्टियों के, वो पीपल्स पार्टी हो, PMLN हो, वो PTI हो, बल्कि हर जमात की जो सियासी जमात है उसके फोकल पर्सन आपको तोते तोतियाँ, मेंढक और मेंढकियाँ बला बला बोलते नजर आएंगे। अब देखिए, पाकिस्तान के मसाइल कुछ और हैं। ये जिस तरह से बातें करते हैं, आपके सामने लड़ते हैं, झगड़ते हैं, पूरा एक ड्रामा आपके सामने पेश करते हैं। अब देखिए कि इनको पाकिस्तान की आवाम के मसाइल से कोई गर्ज नहीं, इनको गर्ज है तो इक़्तिदार से। आप जानते हैं कि दुनिया में जितने भी नशे हैं, उन सब से बढ़कर जो नशा है वो इक़्तिदार का है। इक़्तिदार बहुत कुछ करवा देता है। अब मामला ये है कि इस वक्त एक हुकूमत आई है, PTI की हुकूमत है, ये इमरान खान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। तो चूँकि वो फर्स्ट टाइम एक इतनी तवील जद्दोजहद के बाद वो उन्होंने इक़्तिदार मिला, और अब देख के वो हैरान बल्कि परेशान हो गया कि इसमें इतने माफियाज़ हैं। कभी आपको लैंड माफिया मिल रहा है, कभी शुगर माफिया, आटा माफिया, पेट्रोलियम, आप जिस जगह चले जाएं आपको माफिया ही माफिया नज़र आता है। लेकिन है क्या कि यही पार्टियां बारी बारी एक दूसरे को सपोर्ट भी करती थीं, नैब के केस एक दूसरे पे बनाए, और हुआ ये, इस हुकूमत का ये फ़ायदा हमें ये हुआ कि ये लोग हमारे सामने आ गए कि किसने कितनी करप्शन की, किसके साथ क्या क्या ज़्यादतियाँ की। अब मामला ये है कि अभी कुछ अर्सा पहले एक PDM का वजूद अमल में आया, तमाम कुछ 9, 10, 11 पार्टियाँ इकट्ठी हो गई और हुकूमत के ख़िलाफ़ डट गईं। तो हम सोच रहे थे कि हुकूमत का तख्ता उठने के लिए, हमारे मसाइल के लिए सब कुछ करने जा रहे हैं, लेकिन इनकी जो कश्ती थी बीच मंझधार ही उलट गई। उलट रही थी जब देखिए ये एक फितरी था नहीं था, ये मफादात की एक बात थी और इनका मुकमका हो रहा था। मगर अब मैं जब किससे मुकमका करूँगा तो मेरे और तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, क्योंकि मेरा एक अपना हल्का अहबाब है जो बड़ा लिमिटेड सा है। लेकिन ये जो सियासी पार्टियां हैं, यहाँ पर बड़े बड़े पेट वाले ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके पेट जो है वो भरते ही नहीं हैं। हर सियासी पार्टी में आप अगर पीपल्स पार्टी की बात करें, सरे महल से शुरू हो जाएं, 10% पता नहीं क्या कुछ आपको मिलेगा और नज़र आ रहा है। दूसरा PMLN की बात करें तो वहाँ पर भी आप देखें कि आपको एवन फील्ड से लेके पैनमा फलां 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 आपको नज़र आया है, सब आप जानते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी ये ऐसे हुआ, फलां हुआ। अच्छा, बात यह है कि जिन्होंने करप्शन करनी वो तो कर चुके, लेकिन वो डिफेंड करने के लिए वो ऐसे मैं उन्हें क्या कहूँ, ऐसे लोग सामने आ गए जो एक टुकड़े की खातर सर झुकाए खड़े हैं, मगर उन्हें हमारी आवाम से कोई गर्ज नहीं है। देखिए, हम ना तो किसी हुक्मरान के स्पोक्स पर्सन हैं, हमने बात रियलिटी बेस करनी है। आप लोगों ने हुकूमतें की, कोई 20 साल की, 30 साल की, करते रहे, अच्छी बात, अच्छे काम भी किए होंगे, लेकिन अब जो हुकूमत आई है एटलीस्ट इसको 5 साल पूरे तो करने दें। होना ये चाहिए, चूँकि कोविड की सूरत हाल है, हमारी आवाम परेशान है, लोग भूखे मर रहे हैं, बिल देखें कहाँ के कहाँ पहुँच गए हैं, शुगर कहाँ पे है, आटा कहाँ पे है, लेकिन आवाम को इस चीज़ से गर्ज नहीं है कि किसकी हुकूमत है। उन्हें गर्ज सिर्फ ये है कि ये महंगाई कंट्रोल हो।
اگر آپ بات کریں کہ پچھلی حکومتوں میں وہ اچھا ہوتا رہا، اس میں نہیں وہ اچھا ہو رہا، کون سی ایسی حکومت ہے جس میں مہنگائی نہیں ہوئی؟ آپ جب سے مشرف سے دور سے انہوں نے یہ سیٹلائٹ چینل جو آپ کے سامنے لائے ہیں، ٹی وی چینلز آئے ہیں، اس وقت کے پروگرام دیکھ لیں، خاص کر کرنٹ افیئر کے، آج بھی وہی باتیں ہو رہی ہیں، اس وقت بھی وہی باتیں، فرق صرف یہ ہے کہ کریکٹر چینج ہو گئے، باتیں وہی ہیں، ایشوز وہی ہیں، اور ہم جو 70 سالوں کا گند ہیں وہ ہم 5 سالوں میں دور کرنے چلے ہیں۔ لیکن اب ہونا یہ چاہیے، کووڈ کی صورت بڑی خطرناک ہے، پوری دنیا کی لپیٹ میں آ گئی، تیسری لہر جس میں ہم لوگ سفر کر رہے ہیں، پریشان ہیں کہ اب کیا ہوگا، کل لاک ڈاؤن ہوگا، پرسوں ہوگا، پھر ویکسین آ رہی ہے، سارا کچھ ایک ایسا فیئر، اس ٹائم ہر طرف بندہ پریشان اور خوف میں مبتلا ہے۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہی سیاسی پارٹیاں اگر پاکستان سے مخلص ہیں تو کٹھی بیٹھتی، پلان کرتے ہیں کہ ہم لوگ اس صورتحال میں، پریشانی میں، معاشی بحران تو آلریڈی ہے، مل جل کے پاکستان کو اس سے بحران سے نکالتے ہیں۔ اگر یہ لائل ہوتے ہیں، لائلٹی کہاں نظر آ رہی ہے، بچے ان کے باہر پڑھتے ہیں، یہاں پہ ایسے لوگ بھی ہمارے بیوروکریسی سے لے کے آپ ہر ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں، ان کی جب ریٹائرمنٹ ہوتی ہے تو یہ باہر کا پلان کر لیتے ہیں کہ ہم نے فلاں یورپ میں رہنا ہے، یو ایس اے، امریکہ، کینیڈا میں شفٹ ہونا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جب لائلٹی، وفاداری نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے، جذبہ حب الوطنی کی باتیں تو بہت کرتے ہیں، لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ پریشانی اتنی بڑھ گئی ہے، ہم لوگ سٹریس میں آ گئے ہیں، ٹینشن میں، ڈپریشن میں آ گئے ہیں، مگر ہمارے سیاستدانوں میں یہ کوئی ایسی حص ہو سکتی ہے جو مجبور کر کے عوام کا دکھ کیا ہے ریلائز کر سکتے ہیں؟ نہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کا کام مال بنانا ہے، وہ آ کے صرف اقتدار میں بناتے ہیں۔ تو اب یہ چھوڑیں، یہ لوگ تو سیلفش ہیں، انہوں نے یہ کرنا ہی کرنا ہے۔ مگر ایک چیز کا جو مجھے ایک خوف ہوتا ہے، جو میری فیلنگ جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، یہ سیاسی پارٹیاں کم، یہ وراثتی پارٹیاں زیادہ بن چکی ہیں۔ اب اگر پیپل پارٹی کی بات کریں، کب سے وہی معاملہ، انہی کے بچے، انہی کی اولادیں، اور آج ہم بلاول کو بھگت رہے ہیں۔ ادھر سے میاں صاحب کی طرف دیکھ لیں، اگر وہاں سے میاں نواز شریف صاحب ہیں، شہباز شریف صاحب ہیں، حمزہ ہے، اب مریم صاحبہ، معاملہ یہ ہے کہ میں یا میرے بچے تو ان کی غلامی نہیں کریں گے۔ ہم اسے ایسے ایک سچے لیڈر کو آگے آنا ہوگا، جیسے عمران خان صاحب آئے ہیں، بہت ساری ایکسپیکٹیشن ہیں، بہت سے توقعات ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری آخری ہوپ ہے، مگر معاملہ یہ ہے کہ ہمیں خود سے اپنے آپ کو اویئر کرنا ہے، لوگوں کو اویئر کرنا ہے کہ ایسا لیڈر جو صرف عوام کا سوچے۔ اگر عمران خان صاحب ہمارا سوچ رہے ہیں تو میں ریکویسٹ کروں گا تو کم از کم گراس روٹ لیول پہ ہماری پریشانیوں کو دیکھیں، عوام کی پریشانیوں کو دیکھیں، روزگار کا بندوبست کریں۔ آپ نے بہت سارے وعدے کیے ہیں، ہمیں اندازہ ہے کہ آپ بہت محنت کر رہے ہیں، آپ ایماندار ہیں، آپ فوکسڈ ہیں، جس کی عملی ثبوت آپ یہ دے رہے ہیں۔ جب آپ نے لینڈ مافیا پہ آپ نے مطلب ایکشن لیا تو لوگوں کے حیران تھے کہ ایسے ایسے برج آپ نے الٹ دیے، بہت اچھی بات ہے۔ دوسری جو اچھی بات جو ہمیں لگی، شوگر مافیا کی بات کریں، آپ نے احتساب کا عمل شروع کیا اور آپ نے اپنے بہت ہی قریبی دوست درینا ساتھی جہانگیر ترین صاحب کے خلاف ایکشن لیا۔ تو کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے، کچھ پارٹیاں، سیاسی پارٹیاں بار بار کہہ رہی تھیں کہ آپ کا جو کچن تھا وہ بند ہو گیا، آپ کا جو اے ٹی ایم تھا وہ بند ہو گیا۔ تو دیکھیں، اگر مجھے یا میرا کوئی اے ٹی ایم چل رہا ہو تو میں اسے کبھی بلاک نہیں کروں گا، میں اسے کنٹینیو کروں گا، اسے فیسیلیٹیٹ کروں گا۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ آپ نے یہ ایک احسن اقدام اٹھایا۔ باقی عدالتیں ہیں، تمام جتنے بھی وہاں پہ لوگ ہیں، ملزمان کا حق ہے وہاں جائیں، عدالتوں کو فیس کریں۔ اگر آپ صحیح ہیں، آپ وہ شخص جہانگیر ترین ہوں یا دوسرے لوگ بھی ہوں، تو سارے جا کے آپ اپنا انصاف لے سکتے ہیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ سب اداکار ہیں۔ کون کس سے بڑا اداکار ہے؟ کوئی بیماری کا بہانہ بنا کے ملک سے نکل جاتا ہے، کوئی این آر او لے کے نکل جاتا ہے، کوئی یہیں پہ رہتے ہوئے ایسے سے ایگریمنٹ کر لیتا ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت اچھا بندہ ہے۔ معاملہ سارے لوگ اچھے ہی ہوتے ہیں، ہم کسی کو برا نہیں کرتے، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کرے۔ اور بات ہماری شروع ہوئی تھی پاکستان کی وہ صف اول کی اداکارہ۔ اب اگر ہماری لیڈر ہیں، ہمیں خوشی ہے کہ ہماری ایک پاکستان کی ایک بیٹی ہے جس نے سیاست میں قدم رکھا اور چھا گئی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اب بے نظیر بھٹو بننے چلی ہیں، آپ فاطمہ جناح بننے چلی ہیں، خوشی کی بات ہے، آپ ان سے بھی آگے جائیں، ہمیں خوشی ہوگی۔ لیکن آپ سچائی، ٹرو بیس تو باتیں کریں۔ آپ کہتی ہیں میری لندن تو کیا پاکستان میں کوئی جائیدادیں نہیں ہیں، لیکن اس کے برعکس سارا کچھ ہو رہا ہے، کیا کچھ نکل آیا۔ پھر آپ نیب کے جو کیسز ہیں ان کو فیس نہیں کرتے، پورے جتھے لے کے وہاں جاتی ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اچھے لیڈر کی نشانی یہ ہے کہ
کہ وہ خود رول ماڈل ہوتا ہے. لیڈر تو جیلوں سے ڈرتا ہی نہیں ہے، جائیں جیلوں میں، عدالتوں کا سامنا کریں. تو اگر آپ صحیح ہیں، اگر آپ لائل ہیں پاکستان یا پاکستان کی عوام کے ساتھ، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمیں اویئرنیس کی ضرورت ہے. ہمیں کم از کم ایسے جو ہمارے لیڈرز ہیں وہ منتخب کرنے ہیں، وہ خواہ وہ ہمارے گلی محلے کے وہ ناظم ہوں، وہ کونسلر ہوں، ایم پی ہوں، ایم این ایز ہوں، یا ملک پاکستان کے وزراء ہوں، وزراء اعظم ہوں یا صدور ہوں. تو معاملہ یہ ہے کہ ہمیں اویئر ہونا ہوگا، ہمیں اپنے لوگوں سے پیار کرنا ہوگا، خاص کر سیاستدانوں کو جو پاکستان سے مخلص ہیں. ہم ان پہ جان بھی نشاور کر سکتے ہیں، چونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. پاکستان زندہ باد.